تمام بھائی جو باقی جتنی سے ہم یہاں پڑھتے ہیں اور مدینے والے سنتے ہیں صلی اللہ علیہ رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ. قسمت میں میری چین سے جینا جنت کو گوارا جنت کو گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. مل کے پڑھ لیجیے وسلم علیک یا حبیب اللہ. جم مسجد نبوی جم مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر جس وقت محمد کا دربار نظر آئے بس یاد رہا اتنا نظر آئے
سرکار کے پہلو ذکر کر رہے تھے، گزارش کروں گا محترم نعمان حسن